La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. طبقات ابن سعد میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کی حالت میں سجدہ ریز ہوتے تو سیدنا امام حسن تشریف لا کر قبر مبارک پر سوار ہو جاتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سجدے کو لمبا کر دیتے یہاں تک کہ حضرت حسن خود اپنی مرضی سے نہ اترتے۔ ایک مرتبہ حضور حالت رکوع میں تھے کہ حضرت سیدنا امام حسن آپ کے پاؤں مبارک کے اندر گھس گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رکوع کو لمبا کر دیا یہاں تک کہ حضرت سیدنا امام حسن دوسری جانب سے نکل نہ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب اس بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ میرے حسن کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔